अस्सलाम वालेकुम सबको। आज हम एक कंपनी के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है ग्लोबल कमेटी बिजनेस। ग्लोबल कमेटी बिजनेस तकरीबन 1 साल पहले शुरू हुई थी और इस दौरान इस कंपनी को अपने शुरका की तरफ से बहुत अच्छा रद्द-ए-अमल मिला है। बहुत से लोगों ने इस आइडिया को पसंद किया, उसमें शामिल हुए और इस सिस्टम को सपोर्ट किया, जिसकी वजह से कंपनी को तरक्की करने और अपने निज़ाम को बेहतर बनाने में मदद मिली। ये कंपनी असल में इसी तरह काम करती है जैसे हम पाकिस्तान में आम कमेटी सिस्टम करते हैं, लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा फर्क और फायदा है। रोजमर्रा जिंदगी में जब हम कमेटी डालते हैं तो एक महीने में सिर्फ एक ही बंदे की कमेटी निकलती है, यानी बाकी लोगों को इंतजार करना पड़ता है। लेकिन ग्लोबल कमेटी बिजनेस में ऐसा नहीं है। यहाँ हर महीने सबकी कमेटी निकलती है, यानी हर मेंबर को फायदा मिलता है और उसके साथ साथ मुख्तलिफ बोनसेस भी दिए जाते हैं। मजीद ये कि अगर आप ज्यादा मेहनत करते हैं और अपने नेटवर्क को मजबूत बनाते हैं तो आपको इजाफी तौर पर $1000 तक का बोनस भी दिया जाता है। यह नया फीचर कंपनी ने अपने 1 साल मुकम्मल होने की खुशी में मुतारिफ करवाया है, ताकि अपने मेंबर्स को मजीद फायदा और बेहतर मौके फराहम किए जा सकें। अब जब कंपनी अपने दूसरे साल में दाखिल हो रही है तो वो अपनी कम्युनिटी के लिए नए आइडियाज और नई मौके लेकर आ रही है। लेकिन उन नए मौके के बारे में बात करने से पहले आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि ग्लोबल कमेटी बिजनेस असल में है क्या और इसका निज़ाम कैसे काम करता है। आज हम एक दिलचस्प सिस्टम को समझने जा रहे हैं जो पाकिस्तान में आम तौर पर इस्तेमाल होने वाले कमेटी सिस्टम से मिलता जुलता है। पाकिस्तान में अक्सर लोग अपने दोस्तों या खानदान के साथ कमेटी डालते हैं, जिसमें हर शख्स हर महीने कुछ रकम जमा करवाता है। आज हम इसी आइडिया का एक जदीद नेटवर्क वर्जन समझेंगे, जहां लोग मिलकर काम करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता अपना नेटवर्क बढ़ाते हैं। फिक्र करने की जरूरत नहीं है, हम इस पूरे निज़ाम को बहुत आसान जबान में समझाएंगे ताकि हर शख्स इसे आसानी से समझ सके। सबसे पहले एक अहम सवाल, $50 कमेटी सिस्टम क्या है? इसका आइडिया बहुत आसान है। इस निज़ाम में हर शख्स को फ़ाल रहने के लिए हर महीने $50 जमा करवाने होते हैं। जब आप इस सिस्टम में शामिल हो जाते हैं तो आपका बुनियादी काम भी बहुत आसान होता है। आपको सिर्फ 3 लोगों को इस कमेटी में शामिल होने के लिए दावत देनी होती है। यही इस पूरे निज़ाम की बुनियाद है। अब आप सोच रहे होंगे, अगर आप किसी को बराह रास्त सिस्टम में लाते हैं तो क्या होता है? जब आप किसी शख्स को बराह रास्त शामिल करते हैं तो आपको $20 डायरेक्ट रेफरल इनाम मिलता है। एक आसान मिसाल देखते हैं। अगर आप 3 लोगों को सिस्टम में लाते हैं तो हिसाब कुछ इस तरह होगा। 3 लोग ज़रब $20। इस तरह आपको $60 बराह रास्त डायरेक्ट रेफरल आमदनी हासिल होती है। मजीद ये कि चूंकि ये 3 लोग आपके लेवल 1 में भी आते हैं, इसलिए आपको हर एक पर $1 के हिसाब से इजाफी आमदनी भी मिलती है, यानी $1 ज़रब 3 बराबर $3 मजीद मिलते हैं। इस तरह आपकी कुल आमदनी $60 जमा $3 बराबर $63 बनती है। जब आप अपने 3 लोगों को शामिल कर लेते हैं तो एक दिलचस्प चीज शुरू होती है। वो 3 लोग भी मजीद 3 लोगों को मुतारिफ कराते हैं, फिर वो लोग भी मजीद 3 लोगों को शामिल करते हैं। इस तरह एक बढ़ता हुआ नेटवर्क बनता है। इस नेटवर्क में शामिल होने वाले हर शख्स से आपको $1 मिलता है, चाहे वो शख्स बराह रास्त आपके नेटवर्क में शामिल हो या आपकी टीम के जरिए। जब तक वो शख्स आपके नेटवर्क के लेवल्स में शामिल है, आपको उससे $1 मिलता रहेगा। चूंकि हर शख्स 3 नए लोगों को शामिल करता है, इसलिए नेटवर्क बहुत तेजी से बढ़ता है। आइए देखते हैं कि लेवल्स कैसे बढ़ते हैं। लेवल 1, 3 लोग $3। लेवल 2, 9 लोग $9। लेवल 3, 27 लोग $27। लेवल 4, 81 लोग $81। लेवल 5, 243 लोग $243। लेवल 6, 729 लोग $729। लेवल 7, 2187 लोग $2187। लेवल 8, 6561 लोग $6561। अब एक और सवाल पैदा होता है, क्या इस सिस्टम में कोई इजाफी बोनस भी है? जी हाँ, कुछ लेवल्स मुकम्मल होने पर खुसूसी बोनस भी दिया जाता है। मिसाल के तौर पर लेवल 2 मुकम्मल होने पर 9 लोग $9 और उसके साथ $220 इजाफी बोनस। इसी तरह एक और खास बोनस लेवल 4 पर मिलता है। लेवल 4 मुकम्मल होने पर 81 लोग $81 और उसके साथ $540 इजाफी बोनस। ये बोनस लोगों को अपनी टीम बढ़ाने और नेटवर्क को मजबूत बनाने की हौसला अफजाई के लिए दिए जाते हैं।
اور صرف یہی نہیں، اگر آپ اپنے ان 4 لیولز کو ہر مہینے ایکٹیو رکھتے ہیں تو کمپنی آپ کو ہر مہینے $1000 لیڈرشپ بونس بھی دے گی۔ تو ہے نا زبردست سسٹم؟ اب دیر کس بات کی؟ آج ہی کام شروع کریں۔ آپ پہلے ہی 1 سال لیٹ ہو چکے ہیں، اب مزید اپنا قیمتی وقت ضائع نہ کریں، کسی موٹیویشن کا انتظار نہ کریں، بس یہ سوچیں کہ آپ ابھی کہاں کھڑے ہیں اور تھوڑی سی محنت کے بعد کہاں پہنچ سکتے ہیں۔ آپ کا فیوچر آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، دیر نہ کریں اور آج ہی اپنی لائف کو بہتر بنانے کی شروعات کریں۔ اب ایک بہت دلچسپ بات دیکھتے ہیں، اگر تمام 12 لیولز مکمل ہو جائیں تو کیا ہوتا ہے؟ اس صورت میں پورا نیٹ ورک تقریباً 7,97,161 افراد پر مشتمل ہو جاتا ہے، اور یاد رکھیں کہ آپ کو اپنے نیٹ ورک کے ہر شخص سے $1 ملتا ہے، یعنی آپ کی کل آمدنی بنتی ہے $7,97,161۔ یہ صرف ایک نمبر نہیں ہے، بلکہ یہ ٹیم ورک، مستقل مزاجی اور نیٹ ورک کی اصل طاقت کو ظاہر کرتا ہے۔ سوچیں، اگر آپ آج سے محنت شروع کریں اور آہستہ آہستہ اپنا نیٹ ورک بناتے جائیں تو یہ ہدف ناممکن نہیں ہے۔ ہر بڑا رزلٹ ایک چھوٹے قدم سے شروع ہوتا ہے۔ آج کا آپ کا ایک فیصلہ آپ کا کل بدل سکتا ہے، اس لیے رکے نہیں، سوچتے نہ رہیں، ایکشن لیں اور اپنی کامیابی کی کہانی خود لکھیں۔ کچھ لوگ یہ سوال بھی پوچھتے ہیں، اس سسٹم میں صرف 3 لوگوں کو شامل کرنے کی شرط کیوں رکھی گئی ہے؟ اس کا جواب بہت آسان ہے۔ زیادہ تر لوگ آسانی سے اپنے 3 دوستوں، خاندان کے افراد یا ساتھیوں کو دعوت دے سکتے ہیں، لیکن یہاں ایک اہم بات سمجھ لیں، یہ صرف 3 لوگوں تک محدود نہیں ہے، آپ جتنے چاہیں اتنے لوگوں کو متعارف کروا سکتے ہیں۔ جب ہر شخص کم از کم 3 لوگوں کو شامل کرتا ہے تو نیٹ ورک قدرتی طور پر بڑھنے لگتا ہے، اور اگر آپ اس سے زیادہ لوگوں کو شامل کرتے ہیں تو آپ کی گروتھ اور آمدنی مزید تیزی سے بڑھتی ہے، اور یہی چیز نیٹ ورک کو بہت تیزی سے آگے لے جاتی ہے۔ اس سسٹم کا ایک اور اہم حصہ ہے ماہانہ کمیٹی۔ بالکل اسی طرح جیسے پاکستان میں روایتی کمیٹی ڈالی جاتی ہے، ہر شخص ہر مہینے رقم جمع کرواتا ہے، اس سسٹم میں فعال رہنے کے لیے ماہانہ رقم $50 ہے۔ یہ ماہانہ شراکت اس پورے نظام کو فعال اور مستحکم رکھتی ہے۔ بہت سے لوگوں کو یہ نظام پسند آتا ہے کیونکہ یہ آسان اور سمجھنے میں سادہ ہے۔ اس کی کچھ اہم وجوہات یہ ہیں۔ یہ پاکستان کے روایتی کمیٹی سسٹم سے ملتا جلتا ہے۔ آپ کو صرف 3 لوگوں کو متعارف کرنا ہوتا ہے۔ ہر براہ راست ریفرل پر $20 ملتے ہیں۔ نیٹ ورک کے ہر شخص سے $1 ملتا ہے۔ کچھ لیولز پر اضافی بونس بھی ملتا ہے۔ سادہ الفاظ میں یہ نظام اس طرح کام کرتا ہے۔ آپ $50 ماہانہ کمیٹی میں شامل ہوتے ہیں، پھر آپ 3 لوگوں کو متعارف کرتے ہیں، وہ 3 لوگ مزید 3 لوگوں کو شامل کرتے ہیں، اور اس طرح نیٹ ورک آہستہ آہستہ بڑھتا رہتا ہے۔ ہر قدم کے ساتھ نیٹ ورک پھیلتا ہے اور نئے مواقع پیدا ہوتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو نے آپ کو گلوبل کمیٹی بزنس کے $50 منتھلی کمیٹی نیٹ ورک سسٹم کو سمجھنے میں مدد دی ہوگی۔ اب جبکہ آپ گلوبل کمیٹی بزنس کے نظام کو اچھی طرح سمجھ چکے ہیں تو یہ عمل شروع کرنے کا بہترین وقت ہے۔ جیسا کہ آپ نے سیکھا، اس سسٹم میں براہ راست ریفرل انعام، نیٹ ورک آمدنی اور لیول مکمل ہونے پر خصوصی بونس شامل ہے۔ مثال کے طور پر لیول 2 مکمل ہونے پر $220 بونس، لیول 4 مکمل ہونے پر $540 بونس۔ لیکن اب کمپنی نے اپنے شرکاء کے لیے ایک نئی موقع بھی متعارف کروائی ہے۔ پہلے لوگ صرف کمیشن اور ایک مرتبہ ملنے والے بونس حاصل کرتے تھے، لیکن اب ایک نئی ماہانہ آمدنی کا موقع بھی شامل کیا گیا ہے۔ اب شرکاء کے پاس موقع ہے کہ وہ اپنے نیٹ ورک سے ہر مہینے اضافی $1000 کما سکیں، اور یہ طریقہ بھی بہت آسان ہے۔ آپ کو صرف اپنے پہلے 4 لیولز کو فعال اور متحرک رکھنا ہے۔ جب آپ کے چاروں لیول فعال ہوں گے تو آپ $1000 ماہانہ اضافی آمدنی کے اہل ہو سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا نیٹ ورک صرف ایک بار نہیں بلکہ ہر مہینے آپ کے لیے مواقع پیدا کرتا رہے گا۔ اب سوال یہ ہے، کیا آپ آج شروع کریں گے یا موقع ضائع کر دیں گے؟ کیونکہ مواقع ہمیشہ انتظار نہیں کرتے۔ بہت سے لوگ بعد میں یہ افسوس کرتے ہیں کہ انہوں نے وقت پر شروع نہیں کیا۔ کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو عمل کرتے ہیں اور مستقل مزاجی سے آگے بڑھتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ واقعی آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو آج ہی اپنا سفر شروع کریں، اپنا نیٹ ورک بنائیں، اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں اور اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں، کیونکہ کبھی کبھی صرف ایک فیصلہ آپ کی زندگی بدل سکتا ہے، اور شاید وہ فیصلہ آج شروع کرنے کا فیصلہ ہو۔